پورے ملک میں آپ دیکھیں سب سے زیادہ خودکشی کرنے والے کسان لوگ ہی ہیں. تو سب سے زیادہ اس میں کارپوریٹ لوگ بھی, حکومتیں بھی توجہ نہیں دیتی, اور اگر کچھ پالیسی بنتی ہے تو وہ بھی امپلیمنٹ نہیں ہوتی. تو جماعت اسلامی ہند کا کہنا یہ ہے کہ اس طرح کے آندولن کو ہم سپورٹ ہی نہیں کرتے ہیں, بلکہ حکومت سے بھی کہتے ہیں کہ ان کے جو پریشانیاں ہیں جو ان کی, ان کو فوراً اس کو حل کیا جائے, اس کو پوری توجہ دی جائے.